माह मुहर्रम हराम के हवाले से नवासे रसूल हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को हदिया अकीदत पेश करने के लिए आपके ज़िक्र मुबारक पर मबनी एक खुसूसी नशिस्त का एहतमाम किया गया है। हदीस पाक है कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। दूसरी जगह पे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन दोनों जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। आज हमने अपने स्टूडियो में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में और शहादत इमाम हुसैन के बारे में गुफ्तगू करने के लिए दावत दी है जनाब अल्लामा पीर खालिद रूमी निज़ामी साहब को, और उसके साथ तशरीफ़ रखते हैं जो कि मनकबत पेश करेंगे जनाब सैयद अरसलान बुखारी साहब। आप दोनों मेहमानों को मैं अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। रूमी साहब, सबसे पहले बताइएगा इमाम हुसैन के तारफ़ के हवाले से हमारे नाज़रीन को कुछ बताएं। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर नज़र हैं। सैयदतुन निसाइल आलमीन जनाब ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा के लख्त जिगर, खानवादा रिसालत का एक रोशन चश्म चराग और ऐसी जवां मर्द शख्सियत कि इस्लाम की जो तारीख़ में हम देखें तो इस्लामी अक़दार को अहया बख्शने वाली, इस्लामी तालीमात को ज़िंदा करने वाली। वो किसी ने कहा था ना कि कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। तो इस्लाम और दीन इलाही जिसके खून पर और जिसकी शहादत उज़्मा पर कायम है, वो असास है कलमतुल्लाह की। ख्वाजा अजमेर ने फरमाया था ना कि बिनाए हक्का के बिनाए ला इला अस्त हुसैन। तो ऐसी उलुल अज़्म शख्सियत, ऐसी जलीलुल कद्र शख्सियत कि जिसकी रोशनी आफाकी रोशनी है, जिसकी पैगाम और जिनकी शख्सियत इतनी लाफानी है कि उसकी मिसल तारीख़ इस्लाम में ऐसी कोई शख्सियत नहीं आई। खानवादा रिसालत जो है वो उलुल अज़्मी, जमा हिम्मती, अजीमत और जरत और अज़्म इस्तिक़लाल का मज़हर है, उसका एक रोशन इस्तिआरा है। तो हुसैन उस सारे खानवादे का खुलासा है, उसका खुलासा और मरकज़ी हैसियत रखते हैं। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आगोश में आप पले बड़े, आपकी तरबियत हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर साया हुई, और फ़ज़ाइल और शरफ़ के हवाले से बनी नौ इंसानियत का सरताज उन्हें कहना चाहिए कि उन जैसा, और इस बनी हाशिम की जो सतवत है और जो मुत्तलबी सालत है उसके वारिस और अमीन है। अली उल मुर्तज़ा की शजाअत के और सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नबुव्वत का जो खुलासा है और उसके कमालात हैं, उनका मज़र अतम है जनाब इमाम हसन मुज्तबा और इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम। ये दोनों शहजादे जन्नत के जवानों के सरदार, जैसा कि अभी आपने हदीस शरीफ पढ़ी, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इनको जन्नती जवानों का सरदार करार दिया और इज़्ज़त और मंज़लत का एक रोशन और बुलंद सितारा, आफ्ताबे मंज़लत और आफ्ताबे जो है शरफ जिनको कहना चाहिए, कायनात इनके वजूद मसरूद से रोशन है और मुस्तनीर है। आलम इनसे फैज़ याफ्ता है और हो रहा है। तो अपने आप में कामिल व अकमल जो शख्सियत है, इल्म फ़ज़ल के हवाले से, शजाअत के हवाले से, जूदो सखा के हवाले से, इनायात और जवामर्दी के हवाले से, जितने भी औसाफ़ हमीदा हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम किताबों में पढ़ते हैं या दूसरी उम्मत में इक्तसाब किया सहाबा इकराम ने, ताबईन, तबा ताबईन ने, उलमा सुलहा ने, औलिया अल्लाह ने, वो सब जो किसी में एक खूबी आई, किसी में दो खूबियाँ आई, हुसैन और इमाम हसन और हुसैन ये मजमुआ थे। शक्ल सूरत में भी, शबाहत के एतबार से भी सैयदना इमाम हसन सर के बालों से लेकर नाफ तक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबा थे, और इमाम हुसैन अली मकाम नाफ से लेकर पाँव के नाखनों तक हुजूर सैयद आलम के मुशाबा थे। तो फरजंदे रसूल थे, खूने रसूल थे। जो मकाम और जो हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की ज़ात आलिया का है, वही हुक्म खूने रसूल का है, जज्बे रसूल का है, बदने रसूल का हिस्सा थे। तो
عزت اور منزلت کا ایک روشن ستارہ، جن کے خدمات بھی بہت لافانی اور آفاقی ہیں. ان کی شخصیت اتنی عظیم اور اتنی بلند پایا ہے کہ نہ ان کے شرف کے حوالے سے ان کے خدمات اور جو ان کی سیرت ہے اس تک کوئی پہنچ سکتا ہے، اور نہ ان کے وجود اقدس کا جو نسبی شرف ہے اور فضیلت ہے نہ اس تک کوئی پہنچ سکتا ہے. اچھا، مجھے بتائیے گا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں امام حسین کا مقام کیا ہے؟ حضور سید عالم کے ہاں مقام میں وہی ذکر کر رہا ہوں کہ آپ خانوادہ رسالت کے ایک روشن چشم و چراغ ہیں، فرزند رسول ہیں. جناب علی المرتضیٰ اور سیدات النساء العالمین زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کی نور نظر ہیں. خاندانی حوالے سے آپ اتنے قریب ہیں کہ جتنا کوئی دوسرا بندہ حضور سید عالم کے قریب نہیں. اور جو ان کی فضیلت اور شرف ہے ان کی نگاہ میں، تو حضور سید عالم ان کو اپنے پھول فرمایا کرتے تھے، دونوں شہزادوں کو، جناب امام حسن اور امام حسین کو. بخاری شریف میں اور امام ترمذی نے اس حدیث کو نقل کیا کہ حضور سید عالم فرمایا ان کو سونگا کرتے تھے مسلسل، اور انہیں جنت کے پھول قرار دیا کرتے تھے، اور یہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ یہ دو پھول مجھے جنت سے اللہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں. تو اس مناسبت سے کہ ان کو اپنا پھول کہتے تھے، تو ان کے والد گرامی جناب علی المرتضیٰ کو ابر ریحانتین فرمایا کرتے تھے. اور قرب کے حوالے سے حضور سید عالم ان کو اتنا خیال رکھتے تھے، اتنا عزیز جاں رکھتے تھے کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ ایک دفعہ جمعہ کو خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، تو یہ دونوں شہزادے، چھوٹی عمر تھی، لڑکپن تھا، تو گرتے پڑتے اٹھتے بیٹھتے جس طرح بچے چلتے ہیں، تو کبھی کھڑے ہو گئے، کبھی زمین بوس ہو گئے. تو وہ اس طرح آتے آتے مسجد نبوی میں داخل ہوئے، تو حضور سید عالم کی جب نگاہ پڑی تو آپ نے خطبہ ترک کر دیا، چھوڑ دیا، ممبر سے نیچے تشریف لائے اور دوڑ کر گئے اور شہزادوں کو اٹھایا، پیار کیا، اور یہ آیت شریف پڑھی کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ. تو اس کے بعد بارہ حدیثیں بھری پڑی ہیں حضور سید عالم کا ان سے جو محبت ہے اور شفقت ہے. نماز میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو پشت مبارک پر یہ سوار ہو جاتے دونوں شہزادے، اکثر و بیشتر امام حسن، اور زیادہ معروف روایت ہے کہ امام حسین. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے اس وجہ سے کہ میرا بچہ کہیں گر نہ جائے یا اس کو کوئی چوٹ نہ لگ جائے، آپ سجدہ طویل فرماتے، آپ سجدہ طویل کر دیتے، اور ان کو گرنا آپ سید عالم ان کا برداشت نہیں کر سکتے تھے یا ان کو چوٹ نہ لگتی. تو اب ان کی ایذا یا جس طرح سے ان کے ساتھ یہ معاملات ہوئے کربلا میں یا بعد کی حیات، تو یہ سید عالم کے لیے کتنی تکلیف دہ چیز ہے، اس چیز کو محسوس کرنا چاہیے. تو بہرحال وہ ان کو بہت شفقت سے اور لاڈ سے رکھتے تھے. حضرت ابو ہریرہ نے ایک روایت میں کہا کہ جناب علی المرتضیٰ، سیدات النساء العالمین زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہا اور امام حسن اور حسین، یہ چاروں ایک جگہ جمع تھے، اور ان کو دیکھ کر حضور علیہ السلام نے اس طرح ارشاد فرمایا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور ہر اس شخص سے محبت کرتا ہوں جو تم سے محبت کرے گا، اور جو تم سے لڑے گا اس سے میں لڑوں گا. تو اسی طرح باہر مختلف مواقع ہیں، حدیثیں بھری پڑی ہیں. سید عالم نے فرمایا کہ جو ان سے محبت کرے گا اس سے میں محبت کروں گا، گویا اس نے مجھ سے محبت کی. جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اور جو ان کو ایذا دے گا، جس نے ان سے کوئی بغض و عناد رکھا یا ان کو تکلیف دی، اس نے مجھ سے عناد رکھا، اور جس نے مجھ سے عناد رکھا اس نے اللہ سے عناد رکھا. تو یہ بہت سی ان کے جہاں فضائل ہیں، شرف ہے، حدیثیں ہیں، اور وہیں ان کے مخالفین کے لیے وعیدیں بھی انہی حدیثوں میں موجود ہیں. کیونکہ محبت حسین محبت رسول ہے، اور محبت رسول محبت اللہ کی ہے، اور یہ ایک تعلق بلا ایک سبیل قائم ہوتی ہے، ایک رستہ اور ایک ذریعہ بنتا ہے اللہ تعالیٰ سے وابستگی اور تعلق کا، سید عالم سے تعلق کا. تو حسین کی محبت اسی طرح لازم و ملزوم ہے ہماری نظر میں، جس طرح حضور سید عالم کی محبت مرکز ایمان ہے، مرکز دین ہے، اصل ایمان ہے، اصل دین ہے. اسی طرح حسین علی مقام اور ان کے خانوادہ رسالت کی محبت بھی ہے. تو ان سے ہٹ کر تو نہ سید عالم کی محبت کا دعویٰ قبول ہے، اور نہ وہ سب چیزیں باطل ہو جاتی ہیں، کیونکہ حضور سید عالم نے فرمایا جو ان سے کٹ گیا وہ مجھ سے کٹ گیا. تو جی جناب، جی ناظرین، اس وقت کلام پیش کرتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں جناب سید ارسلان بخاری صاحب سے کہ وہ ہمارے پروگرام میں منقبت شریف پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
علیک یا حبیب اللہ۔ جب کے کلام میں چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ رسول نانا پلی رسول نانا پلی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی حسین دی ماں نبی دی دھی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی رسول نانا حسین گود نبی چ پلیا تیسرا امام جھلیا حسین گود نبی چ پلیا تیسرا امام جھلیا پنج تن دا پنجواں جی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی صدیق موڈے بٹھا کے دسے نالی سینے ملا کے دسے صدیق موڈے بٹھا کے دسے نالی سینے ملا کے دسیا حسین شکل محمدی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی حسین شکل محمدی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی او امتحانہ مجھے بھی سکدے او بھکا پیاسا چ پل بھی سکدے او امتحان مجھے بھی سکدے او بھکا پیاسا چ پل بھی سکدے حسین وچ خون فاطمی اجے بھی پوچھے نہیں حسین کی رکھتا اس کلام کا او تھوڑ دیندا نیان واگد او دین
واگد او تھوڑ دیندا نیان واگد او دیندا در در نیان واگد علی دا پتر بڑا سخی اجے بھی پوچھنے حسین کی رسول نانا تے باپ علی اجے بھی پوچھنے حسین کی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ